چاہے ان کے جو گرفتار کجے ان جو سبق کھڑی کھڑی اسکول کے نصاب تعلیم میں شامل کے ویوا تو جائے مونجا بار اسکول میں ان مانو جو سبق پڑھی کرے تعلیم حاصل کنا جن جو اللہ کے بارے میں نعوذ باللہ خیال ہوا اللہ حصول بدو بدو توجہ کپے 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 توجہ کپے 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 مون جے دڑے دی مورتی کے بچو جن وارو گرفتار تھی ویو تھی ویو تھی ویو ہندن دے ہندن دے ہڈن گل جائے گل جائے اقلیتن کے جان مال مال عزت ہے آبرو دی حفاظت مسلمانن دے ذمہ ہے ذمہ ہے حضور شریعت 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 جے کرے کہ گار نے نہیں خلق کیو لیکن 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 ان غیر مسلم دے بھگوان کے جن گار نہیں وہ جیل میں جیل میں ایک رات میں ایک رات میں شکر میں کل ویہن اللہ جا گھرن کے بلدو ذرہنی پٹ کرے دیو کہ انجھے خلاف کائی کارائی کنے جی کمبر میں ایم پی صاحب جی پیر نیانی کے گولی پیو ہنے قرآن کے گولی ہے یہی قرآن ماں گولی نکلی نیانی جی سینے میں لگی قرآن بھی شہید جو نیانی بھی شہید تھی دندنا تے پھرندو تو لگتے کوئی پچھن وارو کوئی کاروائی کرن وارو کنے گال سمجھ میں چیر تھی سندھو کادے پہ آدے پاکستان کادے پہ ونے پہ ونے پہ ونے ہندن جا بھگوان محفوظ ہیں مون جے دڑے جو مور کیوں محفوظ ہیں